बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा दिल आपकी खिदमत में हाज़िर है। आज का दिन एक बार फिर खैबर पख्तूनख्वा के ऊपर भारी गुजरा है। बाजोड़ से एक अफसोसनाक खबर है कि अवामी नेशनल पार्टी के रहनुमा मौलाना खान ज़ेब को नामालूम अफराद ने फायरिंग करके शहीद कर दिया है। उनकी गाड़ी पर फायरिंग हुई है और वो इस कातिलाना हमले में शहीद हो गए हैं। उनके हमरा उनके गार्ड जो गालिबन पुलिस एहलकार हैं वो भी शहीद हो गए हैं। और जो सूरत हाल इस वक्त हम बाजोड़ में देखते हैं या फिर खैबर पख्तूनख्वा के जनूबी रीजन में देखते हैं तो बहुत अफसोसनाक वाक़यात का एक तसलसल है। और मौलाना खान ज़ेब एक मुअस्सर आवाज़, अवामी नेशनल पार्टी से इनका ताल्लुक़ और अवामी नेशनल पार्टी का जो उलमा विंग है ये इसके सरबराह थे। कौमी असम्बली का इलेक्शन लड़ चुके और पिछला जो ज़िमनी इलेक्शन हुआ था, आपको याद है, आम इंतखाबात के मौके पर वहाँ पे तहरीक इंसाफ के जो उम्मीदवार थे खान ज़ेब, उनको शहीद कर दिया गया था। फिर ज़िमनी इलेक्शन में उनके भाई मौजूदा MNA मुबारक ज़ेब ने इलेक्शन लड़ा था। उसी इलेक्शन में मौलाना खान ज़ेब ने भी अवामी नेशनल पार्टी के टिकट पर इलेक्शन लड़ा और इनने 8 बाजोड़ से 12,000 वोट लिए। 12,000 वोट कोई कम वोट नहीं होते। एक मौसर आवाज़ समझा जाता था, मुदल्लल अंदाज में बात करते थे, बहुत गरजदार, बहुत भारी आवाज़ के मालिक थे मौलाना खान ज़ेब। और इस बात के कायल थे कि जिस तरीके से पश्तून बेल्ट में मसाइल हैं, दहशतगर्दी है, इंतहा पसंदी है, तो जब तक जो है सियासी मैदान में ये तहरीक नहीं चलाई जाएगी और हुजरा और मस्जिद को इकट्ठा नहीं किया जाएगा तब तक ये मसाइल हल नहीं होंगे। हमारी जो अपनी रिवायात हैं उनके हवाले से वो बात किया करते थे। और मैंने एक मरतबा जब उनसे इंटरव्यू लिया तो मैंने ये भी उनसे पूछा था कि ये कैसा इम्तजाज है कि आप अवामी नेशनल पार्टी में हैं और आप हैं मौलाना। तो उन्होंने बड़ा मुस्कुरा कर इसका बड़ा ठीक ठाक मुदल्लल अंदाज में जवाब दिया था। बड़ा उनकी जो है से थी अपनी पार्टी के अंदर। मौलाना खान ज़ेब जो थे अवामी नेशनल पार्टी के मरकज़ी और सूबाई वर्किंग कमेटी के रुकन थे और जैसे मैंने आपको बताया कि उलमा विंग के ये सरबराह भी थे। वो माशियात के माहिर थे और एक शोला बयानी जो थी उनके तकरीरों में वो बहुत उसकी मिसालें दी जाती थी और तालीमी इदारों में, कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटीज़ में उनको लेक्चर के लिए भी मदऊ किया जाता था। चूँकि बाजोड़ से ताल्लुक़ था तो बाजोड़ आपको पता है कि इंतहाई हसास इलाका है, दहशतगर्दी का शिकार इलाका है, तो बहुत सारे वाक़यात के ये ऐनी शाहिद भी थे और बहुत सारे मसाइल से वाकिफ़ थे, ग्राउंड पे फिरते थे। और ये जब शहीद किए गए तो उस वक्त भी ये शंडई का इलाका है, यहाँ पे शंडई मोड़ के करीब इनकी गाड़ी को निशाना बनाया गया। गाड़ी जो है वो गोलियों के जो निशान हैं वो वाज़े तौर पर इस पर नज़र आ सकते हैं। उनके हमरा उनके जो गार्ड थे वो भी शहीद हो गए। सिपाही सईदुल्लाह उनका नाम बताया गया है, मोहम्मद तारिक, उस्मान और शहसवार, ये ज़ख्मियों के नाम बताए गए हैं जो इस वाक़े में ज़ख्मी हुए हैं। अवामी नेशनल पार्टी ने बड़ा शदीद रद्द अमल दिया है इस वाक़े के ख़िलाफ़ और सेनेटर एमल वली ख़ान सरबराह अवामी नेशनल पार्टी ने रियासत के ख़िलाफ़ FIR के इंदराज का ऐलान किया है और कहा है कि ये अलमनाक वाक़या एक बार फिर साबित करता है कि पख्तूनों की सरज़मीन पर खून बहाना कितना आसान बना दिया गया है। एमल वली ख़ान ने कहा कि रियासती इदारे इस पूरे अमल में शरीक जुर्म हैं क्योंकि उन्होंने मुजरिमाना खामोशी इख्तियार कर रखी है। मौलाना खान ज़ेब के बड़े भाई शेख जहानज़ादा से मुशावरत के बाद शहादत की FIR रियासत के ख़िलाफ़ दर्ज करेंगे, ये एमल वली ख़ान का ऐलान है। और उन्होंने ये भी कहा कि ये वाक़या किसी इनफरादी दुश्मनी या ज़ाती हमले का नतीजा नहीं बल्कि मुनज़्ज़म रियासती पॉलिसियों का तसलसल है। हम बरसों से चीख चीख कर ख़बरदार करते रहे हैं कि ज़मशुदा अज़ला को एक बार फिर दहशतगर्दों के रहम करम पर छोड़ दिया गया है। 40,000 दहशतगर्दों को दोबारा लाकर खैबर पख्तूनख्वा में आबाद किया गया, उन्हें हथियार, असर रसूख और कुली नकलो हरकत दी गई। एमल वली ख़ान ने कहा कि इन्हीं 40,000 दहशतगर्दों के हाथों आज हमारे रहनुमाओं, कारकुनों और मासूम शहरियों का कत्लेआम हो रहा है। अगर रियासत वाकई संजीदा है तो बताएं कि कातिलों को कौन वापस लाया, किसने उन्हें सियासी और सिक्योरिटी छतरी फराहम की, रियासती इदारे क्यों मुसलसल खामोश तमाशाई बने हुए हैं। ये एमल वली ख़ान का इंतहाई सख्त रद्दअमल है और अवामी नेशनल पार्टी ने इस वाक़ये के हवाले से ये ऐलान किया है कि 3 रोज़ा सोग होगा। और इस दौरान ये ऐलान किया है खैबर पख्तूनख्वा के जो अवामी नेशनल पार्टी के सदर हैं मियाँ इफ्तिखार हुसैन ने, और उन्होंने कहा कि ये बुज़दिलाना कातिलाना जो हमला है जिसकी हम शदीद मज़म्मत करते हैं और ये हमला सिर्फ अवामी नेशनल पार्टी पर नहीं बल्कि पख्तून शऊर, अमन और मुज़ाहमती सियासत पर हमला है।
انہوں نے کہا کہ مولانا خان زیب جیسے بہادر نظریاتی اور پرامن عالم دین کا یوں سرعام قتل اس بات کا واضح ثبوت ہے کہ دہشت گردوں کے ایک بار پھر منظم طریقے سے ہمارے علاقوں میں کلی چھوٹ دی گئی ہے اور ریاستی ادارے مکمل خاموشی کے ساتھ یہ سب کچھ ہوتے دیکھ رہے ہیں۔ میاں افتخار حسین نے کہا کہ 3 روزہ سوگ کے دوران تمام سرگرمیاں معطل رہیں گی اور تمام کارکنان شہداء کے اصال ثواب کے لیے فاتحہ خوانی کریں گے۔ انہوں نے یہ بھی ہدایت کی کہ سرنگو پارٹی جھنڈوں کے ساتھ احتجاج اور ماتم کے طور پر کالے جھنڈے بھی لہرائے جائیں۔ انہوں نے کارکنان سے حوصلے اتحاد اور تنظیمی نظم و ضبط برقرار رکھنے کی اپیل کی۔ انہوں نے کہا کہ ابھی انہیں اس دلخراش واقعے کی اطلاع ملی ہے اور وہ فوری طور پر باجوڑ روانہ ہو رہے ہیں، جہاں وہ جو قائدین ہیں مقامی کارکنان اور شہداء کے لواحقین سے مشاورت کے بعد آئندہ کے لائحہ عمل کا اعلان کریں گے۔ تو یہ انتہائی دلخراش واقعہ ہے اور یہ کوئی پہلا واقعہ نہیں ہے، اس سے پہلے بھی ایسے افسوسناک واقعات ہوئے ہیں۔ جیسے میں نے آپ کو کہا کہ ریحان زیب کو قتل کیا گیا، سابق سینیٹر حاجی ہدایت اللہ کو شہید کیا گیا۔ جیسے ریحان زیب کی شہادت کے بعد صورتحال ہم نے دیکھی بڑی حساس تھی۔ حاجی ہدایت اللہ کو جو شہید کیا گیا وہ سابق گورنر حاجی شوکت اللہ کے بھائی تھے، وہ بھی انتہائی دلخراش واقعہ تھا۔ اس سے پہلے بھی یہاں پہ مقامی جو قبائلی ملکان ہیں، عمائدین ہیں، ان کا قتل کیا گیا ہے، علماء کرام کا قتل کیا گیا ہے، نامی گرامی شخصیات کا قتل کیا گیا ہے۔ باجوڑ کا ایک بہت سنگین واقعہ، بہت دلخراش واقعہ آپ کو یاد ہوگا، جمعیت علماء اسلام کا ورکرز کنونشن تھا اور اس میں ایک خودکش حملہ ہوا تھا جس میں 80 سے زیادہ جو جمعیت علماء اسلام کے کارکن تھے وہ اس میں شہید ہو گئے تھے۔ یہ واقعات کا تسلسل جو ہے ہم دیکھ رہے ہیں اور باجوڑ میں خصوصاً اب تک جو یہ ویڈیو ریکارڈ کروائی جا رہی ہے تو اس وقت تک کسی تنظیم نے، کسی انفرادی طور پر، اجتماعی طور پر کسی فرد نے، کسی گروہ نے اس واقعے کی ذمہ داری قبول نہیں کی، لیکن باجوڑ میں افسوسناک واقعات میں بہت زیادہ واقعات جو ہیں یہ داعش خراسان کی جانب سے ان واقعات کی ذمہ داری قبول کی گئی ہے اور ابتدائی جو وہاں پہ شواہد اکٹھے کیے جا رہے ہیں، کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ اسی تنظیم کا اس میں ہاتھ ہو سکتا ہے۔ تحریک طالبان پاکستان بھی اس علاقے میں سرگرم ہے اور باجوڑ آپ کو پتہ ہے اس کی سرحد جو ہے وہ لگتی ہے افغانستان کے ساتھ۔ یہاں کوئی ایسا ہفتہ، کوئی ایسا مہینہ نہیں گزرتا کہ جو سرحدی مقام ہے پاکستان اور افغانستان کے بیچ میں، یہاں پہ کوئی نہ کوئی افسوسناک واقعہ ہوتا ہے، دراندازی کی کوشش کی جاتی ہے، یا پھر اگر پاکستان اور افغانستان کی فورسز کے مابین جھڑپوں کی اگر ایک پوری سیریز ہے تو اس میں باجوڑ کا جو سرحدی مقام ہے وہ بھی شامل ہے۔ حساس علاقے ہیں، مختلف علاقے، اور وہاں پر موومنٹ جو ہے فورسز کی یا پولیس کی، قانون نافذ کرنے والے اداروں کی یا سرکاری ملازمین کی، وہ بھی ظاہر ہے کہ مشکل بنا دی گئی ہے اور وہاں پہ جو عام لوگوں کی زندگی ہے وہ بھی ان واقعات سے متاثر ہوئے بغیر نہیں رہ سکتی۔ اب اس واقعے کی جو ہے مذمت کی ہے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور نے بھی، اور اسی طرح تمام جو سیاسی جماعتیں ہیں ان کی طرف سے بھی افسوس کا اظہار کیا جا رہا ہے، جمعیت علماء اسلام کی طرف سے، جماعت اسلامی کی طرف سے، اور یہ انہی واقعات کا تسلسل ہے۔ عوامی نیشنل پارٹی آپ کو پتہ ہے کہ انتہا پسندوں کی جو ہے وہ ہٹ لسٹ پہ رہی ہے۔ جب عوامی نیشنل پارٹی کی یہاں پہ خیبر پختونخوا میں حکومت تھی تب ہم نے دیکھا کہ بہت زیادہ ان کے کارکنوں کو اور ان کے رہنماؤں کو نشانہ بنایا گیا۔ کوئی 1000 سے زیادہ کارکنوں کے بارے میں بتایا جاتا ہے عوامی نیشنل پارٹی کی جانب سے کہ ان کو شہید کیا گیا انہی واقعات میں۔ اب یہ بھاری دن جو ہے خیبر پختونخوا کا اور یہ جو صورتحال ہے یہ صورتحال بتاتی ہے کہ معاملات جو ہیں بڑے سنگین ہیں، بہت خراب صورتحال کی طرف حالات جا رہے ہیں، اور جس طریقے سے عوامی نیشنل پارٹی نے رد عمل دیا ہے تو ظاہر ہے کہ یہ بھی ایک بہت سنگین، بہت خطرناک قسم کا رد عمل ہے۔ اس حوالے سے جو خیبر پختونخوا حکومت ہے اس نے ایک کل جماعتی کانفرنس بلانے کا بھی اعلان کر رکھا ہے۔ وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور کی صدارت میں ایک اجلاس ہوا، پچھلی ویڈیو میں نے آپ کو اس کی تفصیل بتائی تھی، اور فوکس جو ہے وہ تو ظاہر ہے کہ جنوبی اضلاع ہیں، وزیرستان کے معاملات ہیں، مبینہ ڈرون حملے ہیں، عوامی رد عمل ہے، اور عوام کا جو عدم اعتماد ہے وہ دن بدن بڑھ رہا ہے، عوام کا جو ذہنی سکون ہے وہ متاثر ہوا ہے، لوگوں کی جو معمول کی سرگرمیاں ہیں وہ خاصی متاثر ہوئی ہیں۔ بہت سارے معاملات میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک جانب اگر ایسے معاملات ہیں تو دوسری جانب سیاسی دکانداری بھی چل رہی ہے، سیاست کا بازار بھی گرم ہے۔ سنجیدگی کا تقاضا کرتا ہے یہ واقعہ بھی جو آج افسوسناک ہوا باجوڑ میں، اور جو مجموعی ایک صورتحال ہے خیبر پختونخوا کی،
تو وہ بھی سنجیدگی کا تقاضا کرتی ہے، اور ہونا یہ چاہیے کہ اتفاق اور اتحاد کا مظاہرہ ہو. جو بھی حکمت عملی اپنائی جائے اس میں عوام کو بھی آن بورڈ رکھا جائے، عوام کو بھی اعتماد میں لیا جائے، عوامی نمائندوں کو بھی اعتماد میں لیا جائے، تبھی کوئی پالیسی جو ہے وہ کامیاب ہو سکتی ہے. میرا چینل آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، یہ کر لیجئے اور مجھے اپنی رائے سے ضرور نوازا کیجئے. کچھ اور بھی معاملات ہوئے ہیں، کچھ افسوسناک دیگر بھی واقعات ہوئے ہیں، میری کوشش ہوگی کہ اگلے ویڈیو میں اس پر بات کر سکوں. بہت شکریہ.